بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے۔ پیارے دوستو، میں جو آپ کے لیے آج ایک سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ بٹ کوائن ارننگ سائٹ ہے۔ اس پہ آپ نے کرنا کچھ نہیں، بس ایک کیپچا فل کرنا ہے، اور ہر 15 منٹ کے بعد آپ کو یہ 220 ستوشیز دے گی۔ تقریباً ایک گھنٹے کے بنتے ہیں 880 ستوشیز، اور میرے خیال میں جتنے بھی فری ارننگ سائٹس ہیں ان میں سب سے زیادہ ستوشیز یہ دے رہی ہے۔ اور دیکھا جائے تو اس وقت کرپٹو، جتنی بھی کرپٹو کرنسیز ہیں ان کی قیمت بھی کافی لو ہو چکی ہے، تو یہ بہت اچھا موقع ہے کہ آپ اس سائٹ سے ارننگ فری میں ارننگ کریں۔ تو چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ یہ سائٹ ہے، سب سے پہلے ہم جاتے ہیں سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے، تو ہمارے سامنے اس طرح کا یہ ڈیش بورڈ آ جائے گا۔ یہاں پہ ہم لوگ اپنا ای میل ایڈریس دیں گے، پاس ورڈ دیں گے، کیپچا فل کریں گے اور سائن اپ پہ کلک کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم سائٹ پہ آ جائیں گے۔ یہاں پہ آنے کے بعد ہم نے فری بٹ کوائن پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہم اس پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا۔ تو ہم یہاں پہ آئیں گے، یہ کیپچے پہ کلک کریں گے، ویریفائی پہ کلک کر دیں اور کلیم ناؤ پہ کلک کر دیں۔ بس اتنا سا کام تھا اور آپ کو 220 ستوشیز مل جائیں گے۔ یہ دیکھیں، اب آپ نے یہاں پہ واپس آنا ہے 15 منٹ کے بعد۔ یہ مجھے 220 ستوشیز مل گئے ہیں، تو ہر 15 منٹ کے بعد یہ آپ کو 220 ستوشیز دیتی ہے، یعنی آدھے گھنٹے میں 440 اور پورے گھنٹے میں 880 ستوشیز یہ آپ کو فری میں دے گی۔ اور جو دوست اس پہ تقریباً دن میں 4 سے 5 گھنٹے کام کریں گے، ان کو یہ ڈیلی کے بونسز بھی دیتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ان کا ڈیلی بونسز کا آپشن بھی ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا یہ ڈیش بورڈ اوپن ہوگا۔ یہاں پہ 400 500 بھی ہے، جو کہ میں نے ابھی پہلے ان کا بونس لیا ہے۔ ابھی 400 350 350 300 250 اور 200۔ یہاں پہ آپ کلک کریں، اس کے بعد یہاں پہ وزٹ پہ کلک کر دیں۔ یہ دیکھیں، ابھی تھوڑی دیر ان کا یہ جو سائٹ ہے یہ چلے گی، اس کا یہ ایڈ چلے گا، اس کے بعد یہ جب رک جائے گا، چلے یہ کھل گئی۔ اب اس پہ آپ سکپ کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ اس نے ہمیں دے دیا جو بونس تھا 400 ستوشیز، اور ہم اس کو ریفریش کرتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ میرے اکاؤنٹ میں چلے گئے ہیں۔ یہ دیکھیں، اور اس کے علاوہ آپ یہاں سے اپنے دوستوں، اپنے ریفلز جو اپنے دوستوں کو جوائن کروا کے کافی زیادہ اپنی ارننگ کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کا یہ ریفرل لنک ہوگا، اس سے آپ نے اپنے دوستوں کو جوائن کروا کر اپنی ارننگ میں اور بھی اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مائننگ کا آپشن ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو یہ مائننگ یہاں پہ آ جائے گی۔ اگر آپ اسٹارٹ مائننگ پہ یہ کلک کرتے ہیں تو یہ وہ پوچھ رہا ہے کہ اگر آپ ان سے پرمیشن دیتے ہیں تو وہ جو آپ کا سی پی یو، اس کی جو ہیشز ہیں، وہ استعمال کر کے آپ کے لیے مائننگ کرے گا، لیکن میں نہیں کرنا چاہتا۔ اگر آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس کے علاوہ یہ وڈرا جو ہے، کافی زیادہ لوگ یہاں سے وڈرا لے چکے ہیں۔ اس کا وڈرا جو ہے وہ منیمم 0.001 ہے، تو میری مائننگ تقریباً پوری ہو چکی ہے، لیکن ابھی میں وڈرا نہیں لے رہا ہوں۔ بعد میں جب میری مائننگ اور زیادہ ہو جائے گی تو میں لے لوں گا۔ اس کے بعد یہ پروفائل کا آپشن ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کی پروفائل ہے۔ جب آپ نے یہاں سے وڈرا لینا ہے، اس سے پہلے آپ نے اس کا یہ جو پروفائل ہے یہ فل کر لینی ہے۔ جو آپ کا پاسورڈ ابھی شروع میں آپ نے جو لگایا تھا وہ لگانا ہے، اس کے بعد نیو پاسورڈ، کنفرم پاسورڈ اور چینج پہ کلک کر دینا ہے۔
इसके बाद आप इससे विड्रॉ ले सकते हैं। तो ये साइट थी, काम कुछ नहीं है फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी साइट है, आप इससे इजी अर्निंग कर सकते हैं। हर 15 मिनट के बाद 220 तोशीज़ मेरे ख़्याल में कोई साइट भी नहीं दे रही इस वक्त, और ये बहुत अच्छा मौका है फ्री में अर्निंग करने का। तो अगर आप ज्वाइन होना चाहें तो साइट का लिंक मैंने नीचे दे दिया है, आप उससे ज्वाइन हो सकते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।